हमारे से देखा कि दीवार के साथ कोई बीबी है और सर से हाथ छो रही है, तो पूछा भी नहीं तू मेरे दरवाजे पे क्यों आई। ऐसा मैंने क्या कर दिया मेरे आज मुझे मेरे बेटे को साइज में अकबर के साइज पे रोते वक्त ये ना सोचा करो कि बराबर वाला देख रहा है, अगर साइज असर का जरूर आ जाए तो ना बेटे की परवाह करोगे ना देखने वाले की। तो पूछा ये बीवी मैंने तो मसाई पड़े ऐसा क्या हुआ। वो देवी ने सर को वो कौन थी वो कौन हो सकती वो हुसैन की बात बात अरे जब से तूने वो मसाई पड़े अरे बाप रे हुसैन ने पड़े मेरे हुसैन को कष्ट में खसा था अरे मेरे प्यास में नहीं हो गया। आप सोचो तो सही अभी कंधे पे चढ़ाते हो ना अपने बेटों को कंधे पे चढ़ाते हो तो याद करो कि बेटा कितना प्यारा होता है। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि मैं कभी अपनी सास गार्ड से नहीं रखता, इसलिए नहीं रखता क्योंकि तो किसी माँ के लायक ना, क्योंकि ये मेरे दोस्त मेरे साथ चलते हैं और मुझे अपने पाकिस्तान पर अपने पाकिस्तान के ऊपर बहुत बहुत मौत का एक दिन मुहैया है। अभी रात भर नींद क्यों नहीं आ रही ये समझ में नहीं आ रहा। जब हजरत अब्बास का नाम ले लिया मेरे मौला हुसैन का नाम ले लिया तो इमाम हुसैन की शख्सियत इतनी अजीम शख्सियत है आज पूरी दुनिया ने मान लिया। तो कितना प्यारा बेटा इतना खूबसूरत शबीह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब इमाम हुसैन जब करबला जब करबला के लिए जंग के लिए मेरा शहजादा रुखसत हो रहा था सोचो तो खुदा की कसम मैंने लंदन में एक बार कही थी मैनचेस्टर में एक कपल मिला यंग कपल वो था डॉक्टर दोनों डॉक्टर कहने लगे हम आपके हाथ में बैत करना चाहते हैं। मैंने कहा मैं मारा ना तुम्हें। मैंने कहा क्यों बैत करना चाहते हो। कहने सखर के मजबे में आपने एक बात कही थी कि मैंने कहा कहने लगे इस बात पर हम मजहब शिया में आए और अब हुसैन का मातम करते हिंदू। मैंने कहा इस बात पर मैंने एक जुमला कहा आखिरी आदमी तक सुना हसन सईद राजी साहब मैंने एक जुमला कहा ना मानो हुसैन को इमाम। मैंने कहा ना मानो हुसैन को इमाम ना मानो हुसैन को नमाज के रसूल चलो फर्ज कर सकते ना मानो हुसैन को फातिमा ज़हरा का लाड। मगर भाइयों ये तो सोचो कि परदेश में अपना वतन छोड़ के फरात के किनारे बहनों बेटियों के साथ एक शरीफ आदमी तो था ना आए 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 कितनी दूर दूर से आए हो कोई मीरपुर से कोई लालू से पता नहीं कहाँ देखना है कहाँ सुना है कैसा लग रहा है अपना घर छोड़ के फिर फातिमा की बेटियां पति से नौ लाख का बजवा और अब बेटा दिल्ली के लिए जा रहा है फौज तबाह हो चुकी जज़ाकअल्लाह। Yeah.
کو مولا مان لیا ہے, لیکن ہم پورا کرنا پڑے گا حضرت امام حسین علیہ السلام. کہنا ہے اس سے بڑی قربانی جب کہا حسین بنتی جو اپنا میرا حسین ہے, اس سے تک سمجھ نہیں آ رہی تھی یہ بات کہ حسین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے, رسول کیسے حسین سے ہے, رسول نے کیسے یہ جملہ کہہ دیا. سن اسی صدی کے بعد تاریخ اسلام میں حسین سے بڑا آدمی پیدا نہیں ہوا. جب نہیں ہوا تو اس کی آدمی بنانی ضروری ہے کہ نہیں ہے؟ خود کو بہت سے پران کر کے کرملا آنے آتا ہے, جس کو لڑنا ہے کرنے کو بھی آتا ہے. جس کو لڑنا ہے وہ بہنوں کو بھی لے آتے ہیں کیا؟ یہ تھی قربانی میں نے بولا حسین سے. دیکھو جہاں آپ کے میں نے پڑھا ہے پردیش سے غربت, میرے بچوں کی اسٹڈی ضرور ہے وہاں, اس کے علاوہ کچھ نہیں میرے پاس. اعلیٰ میں غربت کو یہ کرام کیا کہ جہاں کوئی نہیں ہوتا ہم بہنوں کے سوا, لیکن اتنی صاف صاف تصور میں میرے ساتھ سے ہوئے. اب ہاتھ بند کرنے کے لیے میں اس لیے کہتا ہوں کہ میری ویڈیو کامیاب کرا دیا, اگر ویڈیو کامیاب کرانی ہوتی نا تو یہ 10,000 موبائل کی اجازت میں ان کو دیتا کہ آپ کو لی مجھے آپ سے ویڈیو کی. میں مولا مولا سمجھے ہی خاطر آئے ہوئے مجھے جتنی عزت ملا دینی تھی یہ مجھے آپ سے کہتا ہوں کہ ہاتھ اٹھاؤ, اس لیے ہاتھ اٹھاؤ کہ تمہارے جب ہاتھ بلند ہوں گے تو کہیں مالی کیش کر لے گئے. اور پھر میں کہتا ہوں کہ وہ سید ہی ایماندار کو میں اپنی ماں کی طرف سے نقلی سادات تھا, آپ کی طرف سے رسلی سادات تھا, میں اس میں سید ہی ایماندار تھا. تو آج کے لوگوں کے درمیان سے نہ دیکھے کہ کتنے انسان بنے گئے, اس کو سید کہتے ہیں. تو جب میں ہر بات کرتا ہوں تو لاکھوں فوج ہو میرے ساتھ, اب میرے سمجھ سے اتنا ساتھ دیں جیسا یہ کام مولا حسین سے حرم میں کھڑے ہوئے پڑا تھا, تاکہ پتا چلے کہ میرے ریسی کی یاد کرا دو حرم امام حسین سے. تو بھی مولا دیکھنا امام حسین سے مالک آئے گا حسین سے مالک ہے, جہاں حسین کا نام نظر آ رہا ہے آپ جب بھی مدد کرو میرے لیے نہیں تم کو مولا حسین سے, اس لیے ہاتھ اٹھاؤ. میں اس لیے ہاتھ اٹھاتا ہوں کہ مجھے تو عزت مل گئی, مجھے اللہ نے اتنے خوبصورت جوان عطا کیا, بڑا پیار کرتا ہوں ایسے پاکستانی, اس لیے آپ میرے کلاموں میں بھی وہی پیغام لے کے تو پیغام پوری دنیا میں عالم اسلام کا پیغام. آخری آدمی تک ہاتھ اٹھانا, اچھا وہ ہاتھ نہ اٹھائے جس کو یزید کا ڈر ہے. اب ذرا برابر والی کو چیک کرو, برابر والی کو چیک کرو, جس نے نہیں اٹھایا تو مجھے تو یقین ہے اس کو کسی یزید نہیں کرو سکتا. کیا کوئی پرابلم بیماری پریشانی ہوا رکھا ہے ہاتھ نیچے کر کے زندہ کرا رہا, یہ ہے حسین جی, یہ ہے حسین جی. اور میرا ساتھ دیکھنا حضرت امام حسین علیہ السلام کو میرے دل میں بھی امام حسین کی شبیہ تھا, تو میری ماں بچپن سے مجھے سکھاتی تھی لائن حسن لائن حسین خوش علی سر خدا سن سے وفات ہوا. تو میں نے سوچا جب حضرت امام حسین فاتح ہوں گے حرم امام حسین میں سواری ہوتی ہوگی, جب تصور کرو آپ ہوں گے کہ نور کیا بند ہو مولا حسین کا جلوہ پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے, ہاتھ بند کرو نور کا ایک ایک ہے اور ہر ایک کے درمیان میرے مولا حسین سے شیخ سے اب وہ نیچے آ رہے ہیں حرم امام حسین علیہ السلام سے آ رہے ہیں اور ممبر رئیس کی طرف آ رہے ہیں. آپ کس کی سمجھ کے پورے آس پاس مگر یہ آس پاس کون ہے؟ اگر آپ نے دیکھا ہے تو بالکل میرے ساتھ سے لے کر سر خدا
I'm gonna make it.
کہ میری زوجہ نے کہا کہ حوصلہ سے ہم سہن دیتے ہیں نا، تیری آواز بالکل رکھی نہیں تھی، وہ یہاں آ کے کھلی ہوئی ہے موجہ. اب نعرہ پہلے ہم لگائیں گے، ممبر رئیسی والوں کو بتانا، کراچی والوں، ویڈیو والوں، ویڈیو بنانا. مولانا اقبال احمد، خدا کی قسم آپ کا عقیدہ، میں سلام کرتا ہوں آپ کے عقیدے کو، حسن صفی ہوئے، رضی حیدر ہوئے اور رضا حسینی کے نام پر نام نبی بھرے ہوئے ہیں، عمران آپ جی خدا ان کی زندگی صحت دے. یہ ایک مہینے کی دوستی نہیں کرتا، میں پوری زندگی کی دوستی کرتا ہوں. ان کسی نے کس جگہ ہوتا ہوں، ان کسی اس جگہ ہوتا ہوں جہاں حسین کا ہوتے ہوئے بھی دل سے حسین کا نام. اب جس کے دل میں جو بیماری ہے، جس کے دل میں جو پریشانی ہے، یہ نعرے کا جواب دینا کہ عزیز سے گھر ہو ہاں دلی سے رکھنا، اگر حسین والے ہو فیصلے بھی دل فیصلے رشیا. پہلے ہمارا نام سنو، جتنا لمبا سائی بڑا پنجنا را سندھ جفا سانو، سندھ جفا سانو. ابھی بھی میں اتنی دیر میں پڑھا ہے لیکن میرا دماغ اپنی جگہ پہ نہیں ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے میں کیا کرا ہوں کیا نہیں. پہلے ہمارا نعرہ سنو، پھر ہمارے ہاں ان شاء اللہ چار سال ہو گئے ہم سندھ آ رہے ہیں، رواب شاہ انٹیریئر کا پانی سیما بھی حسین کے نام لے گئے. سارے کام بھول گئے، پانی برسا پاکستانی کو سارے کام بھول گئے، لیکن رسول اور اس کے کھانے کا ذکر کرنا نہیں ہے نا. نہیں ہوا، میں نے ویڈیو دیکھی ہے، پانی میں بیٹھے ہوئے اسے کو بات کر رہے ہیں. نعرہ تکبیر نہیں، ابھی کچھ ہاتھ نیچے رکھے ہیں، نہیں ابھی ڈر ہے، بیمار ہوں ہاتھ نیچے رکھے. نعرہ تکبیر یہاں سے بیٹھ کے ایران کو، عراق کو جتنی زیادہ سے زیادہ کرتا تھا. بتاؤ کہ ہم دل میں علی کس طرح رکھتے ہیں، مجدہ کس طرح رکھتے ہیں، جتنا لمبا ہمارا نارا اتنا لمبا آپ کا جواب. میں بخار کی عرض کر رہا ہوں، میری طبیعت بہت عجیب ہے، تو کہتے ہیں کتنا بہت ہو گیا، میں کتنی دیر پڑے گا چلے گیا. میں تو ڈھائی ڈھائی گھنٹے جتنا جتنی پریشانیاں ہری کی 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 ہری